Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. آئیے سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بیکس پناہ میں میں جس انداز میں پڑھاؤں آپ بھی اسی انداز میں جھوم جھوم کر درود و سلام کی ڈالیاں نشاور کریں. پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم. مل کر پڑھیں انشاءاللہ. صلى الله عليك يا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ حبیبی، یا رسول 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 اللہ، دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہوں، دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہوں، کو تیرا ہاتھ دھرا ہو، یا رسول اللہ حبیبی، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ حبیبی، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ حبیبی، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ حبیبی، یا رسول اللہ. رحمت نے پکارا، دیکھا میں شرف تو رحمت نے پکارا، رحمت نے پکارا، رحمت نے پکارا، آزاد ہے جو آپ کے دامن سے بزا ہو، آزاد ہے جو آپ کے دامن سے بزا ہو، یا رسول اللہ حبیبی، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ حبیبی، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ حبیبی، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ حبیبی، یا رسول اللہ. ڈھونڈا ہی کرے تیرا مت کے سپاہی، قیامت کے سپاہی، قیامت کے سپاہی، وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو، وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو، یا رسول اللہ حبیبی، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ حبیبی، یا رسول اللہ، یا رسول
حبيبي يا رسول الله يا رسول الله حبيبي يا رسول الله يا رسول الله حبيبي يا رسول الله يا رسول الله حبيبي يا رسول الله شاباش حسن طور چمک دی سی نزل کر Rasulullah, Habibi, Ya Rasulullah.